अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जहांगीर। आप देख रहे हैं प्रोग्राम बेवपार। पाकिस्तान और वियतनाम के दरमियान 1972 से तजारती ताल्लुकात कायम हैं और दोनों ममालिक तकरीबन 50 साल से जायद से ट्रेडिंग कर रहे हैं। वियतनाम की GDP $476 बिलियन से जायद हो चुकी है। उनकी एक्सपोर्ट्स $519 बिलियन तक पहुंच चुकी हैं और वर्ल्ड बैंक के मुताबिक वियतनाम की इंपोर्ट्स $382 बिलियन हैं। लेकिन जो आपस की दोनों ममालिक की ट्रेड है उसका वॉल्यूम बहुत ही लोअर साइड पर है। पाकिस्तान ने वियतनाम के साथ टेक्सटाइल, फूड और टूरिज्म के सेक्टर्स में बिजनेस टू बिजनेस इंटरेस्ट बढ़ाने का प्लान बना लिया है, जहां दोनों ममालिक के दरमियान ट्रेड और इन्वेस्टमेंट के नए मौके तलाश किए जा सकेंगे। पाकिस्तान के मरकजी बैंक के मुताबिक 2024-25 में पाकिस्तान की वियतनाम को एक्सपोर्ट $226.6 मिलियन हैं, जबकि इंपोर्ट्स $374 मिलियन तक रिकॉर्ड की गई। अब दोनों ममालिक टेक्सटाइल, कॉटन थ्रेड, डेयरी प्रोडक्ट्स, एग्रीकल्चर और टूरिज्म की मार्केट तक रसाई को बढ़ाकर बिजनेस टू बिजनेस पार्टनरशिप को बढ़ाकर आसानी से ट्रेड को $3 बिलियन तक ले जा सकते हैं। वियतनाम के साथ ट्रेड रिलेशनशिप बढ़ाने के साथ मुल्क में कारोबारी मैकेनिज्म को बेहतर बनाने और इंडस्ट्रियल ग्रोथ के लिए हुकूमत खासी कोशिश करती नजर आ रही है। हुकूमत की जानिब से नए इकोनॉमिक जोन्स, 10 साला एक्सपोर्ट फैसिलिटेशन और बिजनेस अप्रूवल प्रोसेस को बेहतर करने का एक प्लान सामने आ गया है। बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट में एक नए फैसिलिटेशन सेंटर का कयाम ट्रेड प्लान्स पर अप्रूवल को तेज करेगा और ब्यूरोक्रेटिक ताखीर को खत्म करते हुए तमाम मिनिस्ट्रीज के लिए वन विंडो ऑपरेशंस मुहैया किए जाएंगे। हुकूमत के मुताबिक तमाम पेंडिंग प्रोजेक्ट्स को क्लियर कर दिया गया है और मुल्क में इन्वेस्टमेंट लाने के लिए अब इक़दामात मजीद तेजी के साथ किए जा रहे हैं। कराची के करीब एक 6000 एकड़ पर नया इकोनॉमिक जोन बनाया जा रहा है, जो मैन्युफैक्चरिंग, लॉजिस्टिक्स और एक्सपोर्ट्स में अहम किरदार अदा कर सकेगा। नए इकोनॉमिक जोन में कायम होने वाली इंडस्ट्रीज की मशीनरी की एक्सपोर्ट पर 10 साल के लिए टैक्स छूट भी दी जा रही है। इकोनॉमिक ग्रोथ को बढ़ाने के लिए पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप को मजबूत बनाने और पाकिस्तान को कारोबार के लिए दोस्ताना माहौल इस सिलसिले में फ़रोग देने की अशद ज़रूरत है। कितना चैलेंजिंग होगा, जिन ममालिक के साथ हमारा ट्रेड वॉल्यूम कम है उनको कैसे बढ़ाया जा सकता है, खासतौर पर वियतनाम जैसे ममालिक जिनकी एक्सपोर्ट्स अब $500 बिलियन भी क्रॉस कर चुकी हैं। इस पर हम बात करेंगे। हारून शरीफ साहब साबिक वज़ीर हैं सरमायाकारी के, हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया हारून साहब, प्रोग्राम के लिए आपने वक्त निकाला। आप 50 साल से ज़ायद हो चुके हैं और अब मुख्तलिफ ममालिक से ट्रेड कर रहे हैं। अभी तक हमारी वो ट्रेड मिलियन डॉलर्स में है। ये हम कब बिलियंस को क्रॉस करेंगे? ममालिक आगे निकलते जा रहे हैं, हम अभी भी उसी चक्कर में फंसे हुए हैं। जी बहुत शुक्रिया। देखिए, ये आज आपने बड़ा एक अहम मौजू चुना है। इस वक्त जो प्रोग्रेस है दुनिया में वो राइजिंग एशिया में है, ईस्ट एशिया में है, वियतनाम में है, साउथ ईस्ट एशिया में है, चीन में है। वेरएज़ हमारी ट्रेडिंग पार्टनर्स ट्रेडिशनल ज़्यादातर वेस्ट में हैं, जापान में हैं। हमने इस एरिया के ऊपर इतना फोकस नहीं किया, हालांकि हमें ये देखना चाहिए था कि ग्रोथ कहाँ पर है। आज मेरी इत्तफाक से आपने जिक्र किया तो बड़ी तफसीली मीटिंग SIFC की लीडरशिप से सुबह हुई एंड आई एम प्लीज्ड कि अब उनका फोकस जो है इस तरफ आ रहा है। जो आपके सवाल का जवाब ये है कि देखिए, इसके 3-4 स्टेप्स होते हैं। पहली तो ये है कि दोनों साइडों को, चाहे वियतनाम हो, इंडोनेशिया हो, द इमर्जिंग बिग जो पावर्स हैं, इनके साथ हमें नॉलेज में इन्वेस्ट करना है कि इनकी मार्केट में क्या है, कंपैरेटिव एडवांटेज क्या है, बिजनेस प्रैक्टिसेस क्या हैं, कवानीन कैसे हार्मोनाइज किए जाते हैं। इसको हम नॉलेज इन्वेस्टमेंट कहते हैं। इसके बाद इस वक्त हमें ट्रेंड देखना है कि वियतनाम वगैरह जो हैं टेक्नोलॉजी में हमसे बहुत आगे निकल गए हैं और उनकी जो सर्विसेज हैं, ह्यूमन रिसोर्सेज टेक्नोलॉजी के, हमसे बहुत महंगे हैं। दैट्स द अपॉर्चुनिटी ऑफ जॉइंट वेंचर्स कि वो हमें बिजनेस पास ऑन करना शुरू करें, जहां पाकिस्तान उनको कंपेटिटिवनेस दे सकता है और हमारे पास वो इंडस्ट्री टेक्नोलॉजी बेस्ड लगनी शुरू हो जाए। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, जैसे फुटवेयर है, इंटरनेशनल फुटवेयर के साथ मैं इन टच हूँ। कुछ ग्लोबल जायंट्स ने मेरे से रब्ता किया है, वो कह रहे हैं कि जी अब वियतनाम भी महंगा हो गया है, कैम्बोडिया भी महंगा हो गया है, आप हमारे लिए पाकिस्तान में रास्ता खोलिए। तो अपॉर्चुनिटी तो इधर आ रही है पाकिस्तान, लेकिन थ्रू जॉइंट वेंचर्स, जहाँ टेक्नोलॉजी वहाँ से आए, प्रोडक्शन यहाँ पे हो और एक्सपोर्ट तीसरी जगह हो। दैट्स द मॉडल आई विल रिकमेंड। तो अब हम सब ये 10 साला एक्सपोर्ट फैसिलिटेशन अभी भी ये देने की तैयारी हो रही है, ये ऑलरेडी टू लेट नहीं हो गया है? चूँकि हमें जो अपनी एक्सपोर्ट को अब हम डबल करने का सोच रहे हैं, पिछले 20-25 सालों से हम उसमें चंद फीसद बमुश्किल इजाफा कर पाते हैं और वो फिर एक डिक्लाइनिंग मोमेंट आता है। जैसे इस साल भी हमने देखा कि पिछले साल से कम इब्तदाई 3 माह में एक्सपोर्ट हमारी रही है। तो ये अपनी इन एक्सपोर्ट्स को कैसे, ख़ासतौर पर जो नॉन टेक्सटाइल एक्सपोर्ट है, उस पर हम कैसे फोकस कर सकते हैं? जी देखिए, हमें डाइवर्सिफिकेशन की ज़रूरत है।
ہمیں سروسز کی ایکسپورٹ کے اندر آنے کی ضرورت ہے، کیونکہ سروسز جہاں تک ہمارا کنٹریبیوشن کرتی ہیں جی ڈی پی میں، وہ ایکسپورٹیبل سروسز نہیں ہیں. سو وی نیڈ ٹو موو ٹورڈ دیٹ سائڈ. یہ تو پالیسی انٹرونشنز ہیں، لیکن انفراسٹرکچر کے گیپس ہیں. فائنینسنگ جو ہے میڈیم سائز بزنس مین کے لیے اویلیبل نہیں ہے. ہمیں بڑی جلدی ایک ڈیولپمنٹ فائنینسنگ کا وہیکل بنانے کی ضرورت ہے یا ایکٹیویٹ کرنے کی ضرورت ہے. کمرشل بینکس سارا قرض حکومت کو دیتے ہیں. دوسرا جو اس میں اہم نکتہ ہے وہ ہمیں مارکیٹ کے ساتھ نالج بیسڈ سکلز کو میچ کرنا ہے. یہ حکومت کا کام ہے. یہ جو اکنامک زون بنانے اور چلانے ہیں، اس کے لیے میں نے آج بھی کہا ہے کہ آپ ڈیلیگیٹ کر دیجئے، پرائیویٹ سیکٹر آپ سے زیادہ اچھا کام کر سکتا ہے. یہ گورنمنٹ کے منسٹریوں کی اوور سائٹ کو کم کریں. ڈیلیگیٹڈ ٹو پرائیویٹ سیکٹر کریٹ انسینٹیوز، وہ تیزی سے بھی ہوگا، ان کو پتہ بھی ہے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے. یہ جو ٹیکس کی چھوٹ وغیرہ ہوتی ہے اس میں اتنا بینیفٹ نہیں ہوتا. نئے پروجیکٹس جو ہیں ان کو ان اینی کیس پروفٹ میں آتے ٹائم لگتا ہے. آپ کو اصل میں تو فیسیلیٹیشن چاہیے ڈور سٹیپس پہ کہ ہر چیز کے لیے اسلام آباد نہ بھاگنا پڑے. سو یہ کچھ چیزیں ہیں. اس طرف اگر چلنی شروع ہو جائے، پرائیویٹ سیکٹر کے زون بنے. ان اینی کیس آئی ایم ایف جو ہے وہ سبسڈیز دینے کے خلاف ہے، تو اگر پرائیویٹ سیکٹر خود ریسورسز سے کرتا ہے، گورنمنٹ لیز پہ زمین دے دیتی ہے، تو یہ ماڈل چل سکتا ہے. لیکن میں ایک اہم بات دوبارہ کہوں گا، پاکستان از اے لینڈ آف مسڈ اپرچونٹیز. آپ کے پاس ایک مومنٹ پھر سے آ رہا ہے جہاں آپ کمپیٹیٹو ہو رہے ہیں. ہمیں اس کو مس نہیں کرنا چاہیے اور حکومت کو گھٹانا چاہیے اور مارکیٹ لیڈ انسٹیٹیوشنز کو جتنی جلدی ہو سکے ڈیلیگیٹ کرنا چاہیے. تو ہم صاحب یہ ان اکنامک زونز کے قیام سے ایف ڈی آئی کتنی اٹریکٹ ہوگی، جو اوورسیز انویسٹر ہے اس کی کتنی پاکستان میں توجہ آ سکے گی؟ ابھی آپ نے ایک بزنس جوائنٹ کا ذکر کیا انٹرنیشنل اوورسیز انویسٹر کا، تو یہ ان لوگوں کا پرسیپشن اس وقت پاکستان سے متعلق کیا ہے؟ اس کو ایک آلٹرنیٹ ملک کے طور پر اس وقت سمجھا جا رہا ہے جو ممالک اب مہنگے ہو چکے ہیں ان کے مقابلے میں؟ جی، ہمارے ملک کو بالکل آلٹرنیٹ کے طور پہ دیکھا جا رہا ہے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہمارا رسک پریمیم ہائی ہے. وہ ہمیں ایک رسکی مارکیٹ کے طور پہ دیکھتے ہیں. اگر پاکستان کے انٹرپرینیورز ان کے لیے رسک کو گھٹا سکیں، لوگوں کے آنے کا رسک، ریپیٹریشن آف منی کا رسک، یہاں پر بزنس ایکومن کا رسک اگر ہم گھٹا دیں تو چینی بھی دوبارہ آنا شروع ہو جائیں گے، ایسٹ ایشیا بھی آنا شروع ہو جائے. لیکن جوائنٹ وینچرز میں کوئی آ کے نیا پروجیکٹس نہیں لگائے گا. کرنٹ ہماری ایگزسٹنگ انڈسٹری اور سروسز کی ایکسپینشن میں آنے کا بہت چانس ہے. یہ ہمیں بار بار ریمائنڈ ہونا چاہیے کہ جو ہم نئے زیرو سے فیزیبلٹیاں کر کے کرتے ہیں، پاکستان اپنی کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس اور ویز آف ڈوئنگ بزنس میں کمپیٹیٹو نہیں ہے. جو چل رہا ہے اس کو بڑھانا یا ڈبل کرنا. اگر ایک ایکسپورٹر 100 ملین کا ایکسپورٹ کر رہا ہے تو اس کو 200 کرنا آسان ہے، بجائے اس کے کہ ہم اس کو بالکل نئی انڈسٹری میں ابھی جائیں. ہاں، سروسز کے اندر ہمیں ڈیورسیفیکیشن کوئکلی کرنی ہے کہ ہم گیمز بنائیں، ہم کارپوریٹ سافٹ ویئرز بنائیں، ہم اسٹریٹجی کے بنائیں. لیکن اگین ان پارٹنرشپ جن ممالک نے اس کے اوپر کام بڑھا لیا ہے. اب یہ ایک ڈفرینٹ مائنڈ سیٹ ہے. اگر ہم اس میں آ جاتے ہیں اور اس کی فائنینسنگ اور فیسیلیٹیشن کرتے ہیں تو انشاءاللہ پاکستان میں نمبر تو بھی نہیں دے سکتا، لیکن جو کرنٹ ایف ڈی آئی آ رہی ہے اس کو دگنا یا تگنا کرنا 1.5 بلین مشکل سے آتا ہے. اس کو 5 پہ لے جانا مجھے کوائٹ ورکیبل دکھائی دے. تو ہم صاحب اس سال جو ایکٹیویٹی یہ کوشش رہی حکومت کی، اور خاص طور پر ایس آئی ایف سی کی فارمیشن کے بعد ہم نے مختلف سیکٹرز کی کانفرنسز ہوتے بھی دیکھیں، بزنس ٹو بزنس میٹنگز ہوتی بھی دیکھیں، انویسٹمنٹ کانفرنسز بھی ہوئی ہیں. تو ان ساری ایکٹیویٹیز کے بعد یہ رسک فیکٹر میں، اس پرسیپشن میں تھوڑی سی کمی آئی ہے انٹرنیشنلی؟ جی، فیسیلیٹیشن کے اینگل سے آئی ہے، لیکن جو دیکھیے لیٹس بی آنیسٹ، جو ہمارا سیکیورٹی کا رسک ہے، جو ہمارا بیوروکریٹک ہرڈلز کا رسک ہے، جو مہنگی بجلی کا رسک ہے، فائنینسنگ نہ ہونے کا رسک ہے، وہ تو انویسٹمنٹ کلائمیٹ وہیں کا وہیں ہے. تو ہمیں اس وقت ان رسک کو، ہم اس کو کہتے ہیں رسک میٹیگیشن اسٹریٹجی، وہ سیکٹر وائز بنا کے ان کو دینی ہے کہ جی آپ کے لوگ نہ بھی آئیں، ہمارے لوگ مینج کر لیں گے. آپ کی ٹیکنالوجی ہمیں دے دیجئے، ہم خطے کی مارکیٹس کے اندر مل کے ایکسپورٹ کرتے ہیں. تھرڈ پارٹی پارٹنرشپ لے آتے ہیں جوائنٹ وینچر میں تاکہ آپ کی ایکوٹی کم لگے. یہ سارے ٹولز گلوبلی ملٹی لیٹرل گارنٹیز پہ کام کیا جا سکتا ہے. یہ ٹولز انویسٹر کو کانفیڈنس دیتے ہیں
SIFC کا کام دروازہ کھولنا ہے، وہ انہوں نے کھولا ہے، بیچارے محنت بھی کر رہے ہیں، ان کا کام ہرڈلز کو دور کرنا ہے، بیوروکریسی وہ بھی کر لیں، لیکن یہ سٹرکچرل چینجز ہیں، ان کو آتے وقت لگتا ہے، اور ہمیں ڈیلیگیٹ کر کے پرائیویٹ سیکٹر کو لیڈرشپ دیں تو یہ چینجز آہستہ آہستہ دور ہوں گی. لیکن اگر ہم 2-3 ڈیلز لے آئیں پھر انویسٹرز کا اعتبار بنے گا. ادروائز اگر ہم اسی اولڈ سکول پہ رہیں کہ لوگ آئیں اور پروجیکٹ لگائیں، پیسہ بھی لائیں، لوگ بھی لائیں، ٹیکنالوجی بھی لائیں، اس کے لیے آئی تھنک ابھی ہم تیار نہیں. اور ایک آخری سوال ہارون صاحب کہ یہ جو 2-3 ڈیلز کی آپ بات کر رہے ہیں، یہ کس سیکٹر کی ہونی چاہیے تو زیادہ انویسٹر کا اعتماد بڑھے گا؟ ہم مائننگ سیکٹر پر بہت زیادہ فوکس کیے ہوئے ہیں، IT سیکٹر پر اس وقت بڑا ایک فوکس ہے کہ شاید وہ 4-5 سال میں ہماری اکانومی کو بہت تیزی سے تبدیل کر دے گا. انہی سیکٹرز میں کوئی ہمیں بڑی ڈیل یا انویسٹمنٹ چاہیے ہوگی، یا پھر ان سے ہٹ کے جو ہمارے ایگزسٹنگ سیکٹرز ہیں جو اب ڈکلائن کی طرف ہیں ان میں ہمیں کوئی ایسی ڈیل تلاش کرنی پڑے گی؟ جی ابھی جو رائٹ مجھے دکھ رہا ہے بالکل ٹیکنالوجی سیکٹر کے اندر ڈیفینیٹلی ہے. جیسے میں نے عرض کیا کہ جیسے شو مینوفیکچرنگ یا سپورٹس مینوفیکچرنگ کے اندر بہت گنجائش ہے اور ہمارا سیالکوٹ کمپیٹیٹو ہے. اس کے علاوہ ویلیو ایڈڈ ٹیکسٹائل اور کیمیکل فارماسیوٹیکل کے اندر جگہ ہے. لیکن مور امپورٹنٹلی جو پھر سے کہوں گا کہ سروسز سیکٹر پرٹیکولرلی ٹیکنالوجی اورینٹیڈ کے اندر بہت سپیس ہے. لیکن ہمیں جلدی سے جلدی یہ منسٹریوں سے چھوڑ کے وی نیڈ ٹو اسٹرینتھن دا پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز جو اس کو آگے لے جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ سر، بہت بہت شکریہ. ہارون شریف صاحب سابق وزیر سرمایہ کاری ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک بریک لیتے ہیں چھوٹا سا، بریک کے بعد واپس آئیں گے، ایک اور اہم موضوع پر بات کریں گے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.